अगर आप भी मेरी तरह एक हाउस वाइफ है ना, तो आज का व्लॉग पूरा देखने के बाद आपको ये रियलाइज हो जाएगा कि आप भी खुद पर फख्र कर सकती हैं, क्योंकि आप एक हाउस वाइफ हैं। घर संभालना किसी को छोटा नहीं बनाता, बल्कि आप वो बुनियाद हैं जिसमें पूरी फैमिली का सुकून बसा होता है। क्योंकि जब आप मोहब्बत से अपने बच्चों के लिए, अपने शौहर के लिए खाना बनाती हैं ना, तो आपके घर में ढेरों बरकतें आती हैं, रहमतें आती हैं। और इसके साथ ही साथ ना, जब आप घर के माहौल को दुआ के साथ संभालती हैं ना, अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने घर बार के लिए दुआएं करती हैं, तो इसलिए आप सिर्फ एक वाइफ, एक माँ नहीं है, एक औरत नहीं है, बल्कि आप घर की रूह होती हैं, जो उस घर को निखारती है, संवारती है, उस घर में रहमतें, बरकतें सब समेटने की वजह होती है। तो आज मैं आपसे बात करूंगी घरेलू जिंदगी के बारे में, एक छुपी हुई सुपर पावर के बारे में। सो सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। हसन मिरहन मामा के चैनल पे आप तमाम देखने वालों को बहुत बहुत वेलकम है, और स्पेशली थैंक यू सो मच उन सब लोगों का जो मुझे इतना सपोर्ट करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं, और आप इतने प्यारे प्यारे, इतने अच्छे कमेंट्स करते हैं। आप सबका बेहद शुक्रिया। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। हाउस वाइफ, घर के काम, जाहिर है हाउस वाइफ है तो घर के काम ही, और घर के काम ना, उसमें मैं 6 अदद बातें आपके साथ शेयर करूंगी। और उसमें सबसे पहली बात यह है ना कि हमारी जो आंख है ना, सुबह खुलती कैसे है। हर सुबह एक जंग से कम नहीं होती, अलार्म बजता है, आंखें मुश्किल से खुलती हैं और सोचती हैं कि चलो एक और दिन सबके लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने प्यारों के लिए। ब्रेकफास्ट बनाना है, बच्चे तैयार करने हैं, लंच पैक करना है, फिर सफाई करनी है, फिर लॉन्ड्री भी करनी है, फिर डिशेस भी बनानी है, और रोज के वो 100 काम जो कोई गिनता भी नहीं। ये सब काम जो हम कर रही होती है ना, लोग बस घर पे रहती हो ये कहकर ना छोटी बात बना देते हैं कि ये छोटे से काम है, क्या हुआ, तुम सारे काम करती हो और घर पे रहती हो। मगर यही काम अगर किसी कंपनी का सीईओ करता ना, तो उसे लीडर कह दिया जाता, उसे लीडर करार दे दिया जाता। तो इसीलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि आप जो है ना, आप एक सुपर वुमन है। आप खाली एक औरत नहीं है, एक आम औरत नहीं है जो 9 to 5 की जॉब करके आ जाती है और उसके बाद घर में मेड है, सारे काम मेड्स करती है। नहीं, आप एक हाउस वाइफ है, और आप 24 घंटे जो है ना, आपकी ये सर्विस ऑन है। संडे वाले दिन भी आपको ऑफ नहीं है, तो हुई ना आप सुपर वुमेन। दूसरी बात जिसपे हमें फख्र होना चाहिए कि हम हाउस वाइफ है, और हमारी हकीकत वो ये कि घर का काम ना किसी को दिखाई नहीं देता, लेकिन घर में सुकून उसी की वजह से होता है। अच्छा, एक मैंने ना बड़ी वीडियो देखी, इंटरेस्टिंग सी, कि उसका शौहर अपनी बीवी को कहता है कि तुम सारा दिन करती ही क्या हो। तो बड़ी वो परेशान हो जाती थी इस बात पे, बार बार परेशान हो जाती थी कि ये क्या, मुझे शौहर मेरा ये कहता रहता है तुम करती क्या हो, मैं बच्चों को भी संभालती हूँ, सारे घर के काम करती हूँ, कपड़े भी धोती हूँ। एक दिन उसने क्या किया, उसने कुछ भी नहीं किया। जब शाम को शौहर आया ना नाम से, तो घर फैला हुआ, बच्चों ने इधर से चीज उधर फेंक, सारा गंद मचा हुआ घर में, और बैठ के मोबाइल यूज करे। तो उसके शौहर ने कहा तुमने काम क्यों नहीं किया। तो उसने कहा मैं, आप जो कहते हैं ना करती क्या हो सारा दिन, तो मैं ये करती हूँ जो अब आपको नजर आ रहा है ना, सारा यही सारा दिन मैं करती हूँ, उसको समेटने में मेरा दिन गुजरता है। फिर जाके उसको रियलाइज हुआ कि वाकई जो है मेरी बीवी जो है वो घर के कितने काम करती है। सो इसीलिए ना, आपने कभी अगर क्रेडिट नहीं लिया ना, या खुद को कभी अहम समझा ही नहीं है कि कोई बात नहीं है, तो सब औरतें करती हैं, हमारी माएँ भी ऐसे करती आई थी, हमारी नानियां दादियां भी ऐसे घर संभालती आई थी, तो ये सोच आप छोड़ दें। घर चलाना, लोगों को इमोशनली हैंडल करना, बच्चों की तरबियत करना, ये सब क्वालिटीज जो है ना, एक सुपर वुमेन की क्वालिटीज हैं, और आप सुपर वुमेन हैं। तीसरी बात जो मैं आपको बताऊंगी ना, वो ये है कि अपनी पहचान का सफर। मुझे भी पहले लगता था कि मैं तो सिर्फ एक हाउस वाइफ हूँ। फिर एक दिन थक के बैठी और सोचा, अगर मैं ना होती तो ये घर कैसे चलता। इमेजिन करें ना जरा, थोड़ी देर आंखें बंद करके बैठे और सोचें, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, खुदा ना खास्ता, अल्लाह हम सबको अपने बच्चों के सरों पे सलामत रखे। और अगर कभी मैं ना हूँ, या अगर चलो मैं एक दिन के लिए घर से बाहर कहीं चली जाती हूँ, पीछे बच्चों को, शौहर को अकेला छोड़ जाती हूँ, क्या करेंगे ये लोग, इनकी रूटीन कैसी होगी। ना वक्त पे खाना, ना वक्त पे कपड़े धुले हुए, कुछ भी जो है ना, सारा काम दरहम बरहम हो जाएगा। ऐसा ही होगा ना। और जब अपनी अहमियत समझ आई, तो कॉन्फिडेंस भी आया कि इस व्लॉग बनाने का मकसद भी यही है कि आप सबको जो है ना वो कॉन्फिडेंस मिले, आप भी खुद को समझें, आप में टैलेंट है, चाहे वो कुकिंग हो, चाहे वो बच्चों की परवरिश हो, या बजट हैंडल करना हो। ये सारे काम एक हाउसवाइफ करती है ना, तो उसको सैल्यूट करना चाहिए, अपने आप को अप्रिशिएट करें कि वाकई मैं बहुत जो है ना अहम हूँ, अपने लिए भी, अपने घर वालों के लिए भी। अच्छा, घर संभालना तो जो है ना वो बहुत ही ज़रूरी है, और हम करती भी हैं, और हमारी ज़िंदगी अपने घर के इर्द गिर्द ही घूम रही होती है। लेकिन चौथे नंबर पे जो बात आती है ना, वो ये है कि अपने लिए भी वक्त निकालना। जिस तरह मैं घर की सफाई कर रही हूँ ना, साथ ही साथ मैंने अपना हेयर कलर जो है, इसको भी मैंने ना मिक्स करके रख दिया है। जैसे ही थोड़ा सा इसका कलर डार्क होगा ना, तो इसको मैं अपने हेयर पे जो है वो अप्लाई कर दूंगी, और साथ ही साथ अपने घर के काम भी करूंगी। सो इसीलिए ना, अपनी रोजाना की रूटीन में से कम आधा घंटा अपने लिए जरूर निकाला करें। उसमें आप चाय के साथ एक अच्छी सी किताब भी पढ़ सकती हैं, उसके साथ आप अपनी डायरी भी लिख सकती हैं, अगर आपका बहुत कुछ लिखने को दिल कर रहा है ना,
تو اپنی ڈائری لکھیں. میری بھی عادت ہے, میں اپنی ڈائری میں جب بہت زیادہ میرا دل بھر جاتا ہے نا کسی چیز سے, یعنی کہ سیڈ ہو جاتا ہے, تو پھر اپنی ڈائری پہ ایک پیج ضرور لکھتی ہوں, اپنے دل کی جو جتنی بھی باتیں نا وہ اس پہ لکھ دیتی ہوں. اس کے علاوہ آپ تھوڑی دیر واک بھی کر سکتی ہیں, آدھا گھنٹہ نا اپنے لیے ضرور نکالیں, اور اس آدھے گھنٹے میں نا آپ خود سے باتیں بھی کر سکتی ہیں. یہ بہت مزہ آتا ہے اس سے, اپنے آپ سے باتیں کرنے میں. صرف خاموشی میں بیٹھیں, آنکھیں بند کریں, اپنے بارے میں سوچیں, اپنی زندگی کے بارے میں سوچیں, اور اچھا اچھا سوچیں. اس سے بھی آپ کو بہت پازیٹیو انرجی ملتی ہے. اپنے جذبات کو محسوس کریں, اپنے دل کی سنیں, کیونکہ خوش جو ہے نا, یہ خوش ماں یا خوش بیوی, اس کا مطلب یہ ہے کہ خوشحال گھرانہ. جب ایک ماں ایک بیوی خوش ہوتی ہے نا, تو پھر ہر طرف جو ہے نا مہک ہی رہتی ہے, ہر طرف خوشحالی ہی رہتی ہے, ہر طرف برکتیں ہی رہتی ہیں, ہر طرف رحمتیں ہی رہتی ہیں. تو اسی لیے آپ کا خوش ہونا نا بہت ضروری ہے. پانچویں بات نا بڑی ضروری, کہ ہم ہاؤس وائف جو ہے نا, ہم اپنے آپ کو بڑا ڈیگریڈ خود ہی کر رہی ہوتی ہیں, یہی سوچ کے کہ میں تو سارا دن گھر میں رہتی ہوں, مجھے تو کوئی اتنی سمجھ ہی نہیں ہے. جو بہت سادی سمپل سی ہاؤس وائف ہوتی ہیں نا, جو اتنی ایجوکیٹڈ بھی نہیں ہوتی, آپ یقیناً یہی سوچتی ہیں جب اپنے سے زیادہ پڑھی لکھی عورتوں سے آپ ملیں گی, یا ان لوگوں سے ملیں گی جو کچھ نہ کچھ کام کر رہی ہیں, ٹیچنگ کر رہی ہیں, یا اگر بچوں کو ٹیوشن پڑھا رہی ہیں, یا اس کے علاوہ وہ کوئی جاب کر رہی ہیں, یا اپنے آپ کو انہوں نے بڑا مینٹین رکھا ہوا ہے. کچھ خواتین ایسی بھی ہوتی ہیں جو گھر میں رہنے کے باوجود, گھریلو ہونے کے باوجود, انہوں نے اپنے آپ کو اتنا اپ ٹو ڈیٹ رکھا ہوتا ہے نا, کہ اگر ان کو کوئی دیکھتا ہے نا تو وہ یہی سمجھتا ہے کہ شاید یہ کوئی جاب کرتی ہے. یا اس سینس میں بھی آپ لے لیں, فار ایگزامپل اگر ان کے 4 بچے ہیں نا, تو انہوں نے اپنے آپ کو ایسا مینٹین رکھا ہوتا ہے کہ ان کو دیکھ کے لگتا ہی نہیں کہ ان کی شادی بھی ہوئی ہے. ایسا بھی ہوتا ہے. تو اکثر خواتین جو ہے نا, اس طرح کی خواتین سے جب ملتی ہیں نا, تو وہ کہیں نہ کہیں ایک اپنے آپ کو نا لو فیل کر رہی ہوتی ہیں, کہ شاید جو ہے میرے میں اتنے گٹس نہیں ہے, یا میں اتنی کوئی اچھی نہیں ہوں, یا میں اتنی جو ہے نا بس میرے میں کوئی قابلیت نہیں ہے, یہ تو بہت اعلیٰ ہے. اس طرح کی سوچ بالکل اپنے مائنڈ سے نکال دیں. اگر آپ بالکل سمپل سی ہیں نا, بالکل سادہ سی ہیں, لیکن آپ نے اپنے گھر کو بہت اچھے سے مینج کیا ہوا ہے, آپ نے اپنے بچوں کی تربیت بہت اچھی کی ہوئی ہے, آپ اپنے سارے دن کے کام بخوبی کرتی ہیں, آپ کا ہر کام آپ کا سلیقہ نظر آتا ہے آپ کے ہر کام میں, تو یقین کریں آپ بہت اچھی ہاؤس وائف ہیں. آپ بہت پڑھے لکھوں سے بہتر ہاؤس وائف ہیں. اپنے آپ کو انمول سمجھیں. کوئی انسان چھوٹا بڑا نہیں ہوتا, یہ ہماری سوچ ہوتی ہے جو ہمیں چھوٹا بڑا بناتی ہے. تو بس خود سے پیار کریں, اور یہ مت کبھی سوچیں کہ لوگ کیا کہتے ہیں, کیونکہ لوگوں کا تو یہی کام ہے. وہ تو کسی کو آج کل کے دور میں نا اپریشیٹ کرنا ایک بہت پہاڑ لگتا ہے اکثر لوگوں کو, کسی کو اپریشیٹ نہیں کریں گے. تو اسی لیے گھر میں رہنے والی عورت جو ہوتی ہے نا, اس کا یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ کیا کرے گی, یہ تو گھر میں ہی رہتی ہے سارا دن. اکثر انٹرویوز بھی ہم سن رہے ہوتے ہیں نا, تو اگر وہ پوچھیں نا کہ آپ کیا کرتی ہیں, تو میں گھر پہ ہوتی ہیں, وہ کہتی ہیں ہاں جی میں ہاؤس وائف ہوں. تو بڑا مجھے سن کے نا بڑا عجیب سا فیل ہو رہا ہوتا ہے. اچھا, اگر آپ کو تھوڑا سا ہے نا کہ میں بھی نکلوں یا میں بھی کچھ کروں, جس طرح لوگ زمانے کے ساتھ چل رہے ہیں, وقت بڑی تیزی سے چینج ہو رہا ہے, تو میں بھی کچھ کروں, اپنے اندر کچھ امپروومنٹ لے کے آؤں, تو پھر آپ ایک کام کر سکتی ہیں, میں آپ کو مشورہ دے سکتی ہوں. آپ چاہیں نا تو اگر آپ کی کوکنگ بہت اچھی ہے نا, تو آپ اپنا کوکنگ کا چینل شروع کریں یوٹیوب پہ. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کی سلائی بہت اچھی ہے نا, تو آپ سلائی سکھانا سٹارٹ کر دیں. اگر آپ کو کڑھائی بہت اچھی آتی ہے, آپ کو کریشی کا کام بہت اچھا آتا ہے, اس پہ چھوٹی سی ویڈیو بنائیں, اپنے اسکل کو اس پہ ڈالیں, اور پھر دیکھیں آپ کو کیسے زبردست آپ کی ویڈیوز جاتی ہیں. انشاءاللہ آپ کو ارننگ بھی آئے گی. تو بس یہ بات ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو نا ڈی گریڈ نہیں کرنا, اپنے اندر جو بھی قابلیت ہے اس کو نکھاریں, اس کو سنواریں, اس کو مانیں. سب سے پہلے اس کو ماننا ہے آپ نے کہ ہاں میرے میں بہت قابلیت ہے, میں گھر کے جو کام کر رہی ہوں نا, یہ بھی مجھے بہت, میں اس قابل ہوں تو کر رہی ہوں نا. اور مزید یہ کہ اگر آپ نے, جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ اگر آپ اپنے آپ کو امپروو کر کے, زیادہ امپروو کر کے آپ زمانے کے ساتھ چلنا چاہتی ہیں نا, تو اگر گھر بیٹھے آپ کچھ کرنا چاہتی ہیں, تو صرف ضرورت ہے ایک قدم اٹھانے کی, پہلا قدم اٹھانے کی. وہ پہلا قدم اٹھائیں. موبائل تو آج کل ہر انسان کے پاس ہے, نیٹ بھی ہر انسان کے پاس ہے. جو آتا ہے, جو آپ آرام سے کرتی ہیں, مزے سے کرتی ہیں, جو آپ کو پسند ہے اس کو کریں, اس کو ویڈیو ریکارڈ کریں, اس کو اپنا یوٹیوب کا چینل بنائیں, اس پہ اس کو اپلوڈ کریں. تو جب آپ قدم اٹھائیں گے تو انشاءاللہ راستے اللہ تعالیٰ خود ہی بناتے جاتے ہیں. آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ نے اپنے آپ کو کمزور نہیں سمجھنا. آپ ایک ہاؤس وائف ہے نا, اس کا مطلب ہے آپ ہر دن ایک پورے سسٹم کو چلاتی ہیں. تو فخر سے کہنا سیکھیں, ہاں میں ہاؤس وائف ہوں, اور میں پاورفل ہوں, اور میں سپر وومن ہوں. اگر آپ کو یہ ولاگ پسند آیا ہے تو لائک ضرور کیجیے گا, کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ اپنی زندگی میں کیا فیل کرتی ہیں. کیا آپ اپنی زندگی میں خود کو مانتی ہیں کہ ہاں میں سپر وومن ہوں, یا ہاں جی مجھے اپنے ہاؤس وائف ہونے پہ بہت فخر ہے. تو اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا, مجھے آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سے لوں گی اجازت, ملوں گی انشاءاللہ میں آپ سے نیکسٹ ولاگ میں کسی اور زبردست کنٹینٹ کے ساتھ.
اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔